गुमराह एपिसोड 302। मेरे उधर मुड़ने तक दो और मजीद धमाके हुए थे और इधर भी उनकी दो मजीद और कारें पुरजे पुरजे होकर बिखर गई थीं। लेकिन उन कारों के तबाह होने से पहले ही उनमें से बहुत से लोग निकलकर इधर उधर मुंतशिर हो गए थे और मुख्तलिफ जगहों पर पोजीशनें संभाल कर उन्होंने तीन तरफ से शराफत अली की कार पर गोलियां बरसाना शुरू कर दी थीं। जवाब में शराफत की कार से भी फायरिंग की जाने लगी। मैंने कदरे ऊंचे टीले की ओट से तवातुर के साथ शोले लपकते देखकर यह अंदाजा लगाया कि वहां से कम दो आदमी मशीन गनों के जरिए मुसलसल गोलियों की बौछार किए हुए हैं। चुनाचे मैंने अपनी कार का रुख उधर करके एक लंबा सा चक्कर लिया और उनके पीछे जा पहुंचा। उन्होंने मेरी कार को अपनी तरफ बढ़ते देखा तो अपनी मशीन गनों का रुख मेरी तरफ फेर दिया। मुझे इत्मीनान था कि उनकी गोलियां मेरी टैंक की तरह मजबूत और महफूज कार का कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगी। चुनाचे मैं बेखौफी से उनकी तरफ बढ़ता चला गया। उन्होंने अपनी गोलियां बेअसर होते देखकर बौखलाहट में अपनी वो पनाहगाह छोड़ दी और उठकर मेरी कार पर गोलियां बरसाते हुए उस टीले के ऊपर चढ़ते चले गए जहां मौत उनकी घात में बैठी हुई थी। वो जैसे ही ऊपर पहुंचे, शराफत की कार से चलाई जाने वाली गोलियों ने उनका इस्तकबाल किया और वो किसी कटे हुए शहतीर की तरह उलटकर पीछे जा गिरे। मैंने उनके गिरते ही कार को दूसरी तरफ मोड़ दिया। उधर मुड़ते मुझे एक और शख्स दिखाई दिया जो बड़े से पत्थर के पीछे लेटा शराफत की कार की तरफ गोलियां चला रहा था। उसे देखते मैं उस पर चढ़ दौड़ा। वो अपने काम में इस कदर मुनहमिक था कि उसे मेरी कार का पता ही न चल सका। गोलियों की मुसलसल तड़तड़ाहट का इतना शोर था कि कार की आवाज सुनाई देना उसको मुश्किल ही था। वो उस वक्त चौंका जब कार बिल्कुल उसके सर पर जा पहुंची और बचने का वक्त ही नहीं रहा था उसके पास। लिहाजा कार उसकी दोनों टांगों को रौंदती हुई गुजर गई। उसकी दर्दनाक चीख से जाहिर होता था कि उसकी दोनों टांगें टूट चुकी हैं। मैंने कार रिवर्स गियर में डालकर एक बार फिर उसके ऊपर से गुजार दी ताकि अगर कुछ कमी रह भी गई हो तो पूरी हो जाए और उसकी टांगें उसका बोझ सहारने के काबिल ना रहें। इस दौरान शराफत अली वगैरह दूसरों को ठिकाने लगा चुके थे और आबी, फातिमा और गुलजमान ने भी अपने हिस्से में आने वाले एक एक दुश्मन को चुन चुन कर मौत के घाट उतार दिया था। हर तरफ लाशें और तबाहशुदा कारें बिखरी हुई दिखाई दे रही थीं। गो बज़ाहिर हम जिस मकसद से यहाँ आए थे उसमें तो नाकामी हुई थी हमें, लेकिन उसे मुकम्मल तौर पर भी नाकामी नहीं कहा जा सकता था कि हमने उनकी अफरादी कुव्वत को बहरहाल अच्छा खासा नुकसान पहुंचा दिया था। मैंने शराफत से कहा, जिस काम के लिए हम यहाँ आए थे उसे तकमील देना तो मुमकिन नहीं रहा है। हाँ, लेकिन फिर भी घाटे में नहीं रहे हम। आइज़क के रोने का अच्छा खासा इंतजाम कर दिया है हमने। शराफत अली बोला, और अब हमें यहाँ से जल्द अज जल्द वापस चले जाना चाहिए। इतनी जबरदस्त और खौफनाक जंग के बाद मजीद यहाँ रुके रहना परेशानी का सबब बन सकता है हमारे लिए। रात के सन्नाटे में गोलियों और रॉकेटों के धमाकों की आवाज बहुत दूर दूर तक सुनी गई होगी। चुनाचे इसका भी इम्कान है कि पुलिस सूरत हाल मालूम करने की गर्ज से इधर आन पहुंचे या खुद आइज़की की तरफ से पुलिस को यहाँ के मखदूश हालात की इत्तला देकर उसे इधर मुतवज्जो कर दिया जाए। दोनों सूरतों में मुश्किलात का सामना हमें ही करना होगा। फातिमा ने कहा, हाँ यार, अब जल्दी से निकल चलो यहाँ से, कोई मुसीबत गले ना पड़ जाए सचमुच। मैंने उसकी तायद करते हुए कहा। सब लोग जल्दी जल्दी गाड़ियों में सवार हो गए और दोनों कारें आगे पीछे तेजी के साथ वापसी की तरफ रवाना हो गईं। मेरे जहन में ये बात देर से चुभ रही थी कि इस तरफ जगह जगह फातिमा ने अपने वफादार साथियों को बिठाया हुआ था। जिस वक्त फातिमा ने उन्हें वापस जाने का सिग्नल दिया था, एन उसी वक्त दुश्मन की गाड़ियां हमारे सरों पर पहुंच गई थी और तसादुम भी शुरू हो गया था। इसके बावजूद उनमें से कोई भी हमारी मदद के लिए ना आया और ना ही किसी ने गोली तक चलाई थी हमारे किसी दुश्मन पर। वो सब के सब खामोशी से मैदान खाली करके यूं चले गए थे जैसे उनका वजूद ही ना रहा वहां पर। मैंने सिलसिले में फातिमा से पूछा, इतनी जल्दी तो नहीं चले गए होंगे वो, जो ये समझ लिया जाए कि उन्होंने दुश्मन को आते नहीं देखा होगा? ये बात नहीं है जनाब अली, वो लोग उसूलों के बेहद पाबंद हैं। चाहे कयामत ही क्यों ना आ जाए, वो सिर्फ वही करते जिसका उनको हुक्म दिया जाए। उन्हें यही सिखाया गया है, ऐसी ही तरबियत दी गई है उन लोगों को। लिहाजा वापसी का हुक्म मिलने के बाद अगर कयामत भी टूट रही होती यहाँ तो वो मदाखलत नहीं कर सकते थे जब तक कि उन्हें हुक्म ना मिलता ऐसा करने का। मैं अगर चाहती तो उन्हें रुकने का सिग्नल देकर हमलावरों से मुकाबला करने को कह सकती थी, लेकिन मैंने ऐसा इसलिए नहीं किया कि मेरा ख्याल था हम लोग खुद भी उनसे निमट सकते हैं, और मेरा यह ख्याल गलत नहीं निकला। फातिमा ने जवाब दिया, लेकिन मैंने तो किसी एक शख्स को भी वापसी के रास्ते की तरफ जाते नहीं देखा। आखिर वो कैसे चले गए? वो इधर उधर मुंतशिर होकर एक एक दो करके निकल गए होंगे। आप मुतमईन रहें, उनमें से किसी को भी गजन नहीं पहुंच सका है किसी भी तरह का। वो सब बखैरियत वापस चले गए हैं। किसी का कोई हादसा पेश आ गया होता तो मुझे इत्तला मिल चुकी होती अब तक। तुमने उन्हें वापस भेजकर अच्छा नहीं किया। दुश्मन अगर तादाद में बहुत ज्यादा होते तो हमें उनकी मदद की जरूरत पड़ सकती थी। अगर ऐसा होता तो वो दोबारा आ सकते थे। वहां वापस भेज देने की एक वजह यह भी थी कि मैं बेजरूरत उनमें से किसी एक को भी जाया नहीं करना चाहती थी। रात का वक्त है जनाब अली, अगर मुकाबले के दौरान उनमें से कोई मारा जाता और हम बेखबरी में उसकी लाश यहाँ छोड़कर चले जाते तो दुश्मन की लाशों के साथ उसकी लाश भी शामिल कर दी जाती, और वो लाश अगर आइज़क या उसका कोई ऐसा मातहत देख लेता जो उसे जानता होता तो उन सबकी जिंदगियां खतरे में पड़ जाती।
یہ سارے لوگ جیرالڈ کے ماتحت ہوا کرتے تھے اور ان اداروں اور کارخانوں میں متعین ہیں جو پہلے جیرالڈ کے کنٹرول میں تھے اور اس کی موت کے بعد میری ملکیت قرار دے دی گئے تھے۔ چنانچہ یہ لوگ اب میرے ماتحت ہیں۔ میں نے انہیں حقائق سے آگاہ کر کے تنظیم کا باغی بنا دیا ہے۔ یہ بات آئزک نہیں جانتا۔ وہ تو یہ بھی نہیں جانتا کہ میں کیوں اس کے خلاف کام کر رہی ہوں۔ وہ یہی سمجھ رہا ہوگا کہ میں یہاں تنظیم کی سربراہی کی خاطر اسے زک پہنچا کر اوپر والوں کو اس سے بدظن کر دینا چاہتی ہوں۔ چنانچہ اگر اسے یہ پتہ چل گیا کہ کون لوگ تنظیم میں میرا ساتھ دے رہے ہیں تو وہ ان نچلی سطح کے لوگوں کو بغاوت کا الزام لگا کر ختم کر سکتا ہے۔ لہٰذا میں ان میں سے کسی کو بھی اس کی نظروں میں آنے نہیں دینا چاہتی جب تک کوئی مجبوری نہ آن پڑے۔ اس وقت تک میں اسے بے خبر رکھ کر زیادہ سے زیادہ جتنا بھی نقصان پہنچا سکوں پہنچا دینا چاہتی ہوں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ جب تک ہو سکے ان لوگوں کو ہر قسم کے شک و شبے سے دور رکھا جائے۔ اگر ایسا ہے تو تمہیں ان لوگوں کو ایسے معاملات سے دور ہی رکھنا چاہیے جن میں ان کی پوزیشن مشکوک ہو جانے کا احتمال ہو۔ آئندہ کسی ایسی مہم میں انہیں شامل نہ کرنا۔ آدمیوں کے ہمارے پاس بھی کمی نہیں ہے۔ شرافت علی نے پوری فوج تیار کر رکھی ہے اور یہ تم نے بہت ہی اچھا کیا کہ انہیں واپس بھیج دیا۔ میں نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ فیکٹری کے گیٹ کے سامنے سے گزرتے ہوئے میں نے دیکھا کہ اس کا بلند و بالا گیٹ پوری طرح کھلا ہوا تھا اور 2 ہیوی ٹرکس اس کے گیٹ سے گزر کر باہر آنے کے لیے بالکل تیار کھڑے تھے۔ سامنے سے گزرتے ہوئے سرسری نظر میں یہ معلوم کرنا بہت مشکل تھا کہ ان ٹرکوں میں کیا ہے، لیکن حالات کے پیش نظر یہ اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ وہ ٹرک ہمارے مقابلے کے لیے تازہ نفری لے کر باہر نکل رہے ہوں گے۔ فاطمہ انہیں دیکھتے ہی بولی، یہ ہمیں گھیرنے کے لیے ہی باہر آ رہے ہیں جناب عالی، ہم بہت بروقت نکل آئے ادھر سے۔ لیکن دوسرے لمحے ہمارا یہ اندازہ غلط ثابت ہو گیا۔ ہم جیسے ہی فیکٹری کے اگلے موڑ پر پہنچے ہمیں پوری قوت سے اپنی گاڑیوں کو بریک لگا کر روکنا پڑا۔ اگر مجھ سے یا شرافت سے ذرا سی بھی غلطی ہو جاتی تو ہم دونوں کی یا ہم میں سے کسی ایک کی گاڑی سامنے قطار باندھے کھڑے ہوئے 3 ٹرکوں سے بری طرح ٹکرا گئی ہوتی۔ وہ تینوں ٹرک بھی بالکل ویسے ہی تھے جیسے ہم نے ابھی ابھی فیکٹری کے گیٹ میں کھڑے دیکھے تھے۔ وہ تینوں سڑک کی چوڑائی کو پوری طرح گھیرے ہوئے برابر کھڑے تھے۔ تینوں نے اپنی اپنی ہیڈ لائٹس بجھا رکھی تھی، البتہ انجن ان کے سٹارٹ تھے۔ ایک زوردار چرچراہٹ کی آواز کے ساتھ ہماری گاڑیاں ٹرکوں سے چند انچ کے فاصلے پر جا ٹھہری تھیں۔ میرا دماغ بری طرح جھنجھنا اٹھا۔ میں نے جھنجھلاہٹ میں ان ٹرک ڈرائیوروں کو گالیاں دیتے ہوئے اپنی طرف کی کھڑکی کا شیشہ گرانا شروع کیا تاکہ کھڑکی سے سر باہر نکال کر ان کی حرکت پر انہیں جی بھر کے گالیاں سنا سکوں، مگر فاطمہ نے جلدی سے مجھے روکا۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ جناب عالی؟ ریورس گیئر ڈال کر گاڑی کو تیزی سے بیک کریں، ہمیں گھیرا جا رہا ہے۔ میں نے چونک کر اسے دیکھا۔ اسی کے ساتھ میری نظر شرافت علی کی کار پر جا پڑی جو ایک جھٹکا لے کر تیزی سے پیچھے ہٹنے لگی تھی۔ بے اختیار میں نے بھی ریورس گیئر ڈال کر اپنی کار کو پیچھے دوڑا دیا۔ ہمیں پیچھے ہٹتے دیکھ کر وہ تینوں ٹرک ایک ساتھ آگے بڑھنے لگے۔ میں نے انہیں آگے بڑھتے دیکھ کر کار کو واپس موڑنا چاہا تو پیچھے سے گلزمان بولا، بیکار ہے جیلانی بھائی، ہمارے پیچھے فیکٹری کے گیٹ کے سامنے بھی 2 ٹرک کھڑے ہو گئے اندر سے آ کر۔ انہوں نے ہمارے پیچھے جانے کا راستہ بھی بند کر دیا ہے۔ ہمیں دونوں طرف سے گھیر لیا گیا ہے جناب عالی۔ وہ دونوں ٹرک جو ہم نے فیکٹری کے گیٹ میں کھڑے دیکھے تھے انہیں اسی لیے کھڑا کیا گیا تھا وہاں آگے تو انہوں نے سڑک بلاک ہی کر رکھی ہے۔ ہماری گاڑیاں ادھر آتے دیکھ کر واپسی کا راستہ بھی بند کر دیا ہے اب۔ فاطمہ بولی، راستہ تو ان کے باپ کو بھی دینا پڑے گا ہمیں، میں سامنے سے آنے والوں کو اڑا کر رکھ دوں گا ابھی۔ میں نے ڈیش بورڈ کے خفیہ خانے کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا، میں نے انہیں راکٹوں سے اڑا دینے کا ارادہ کر لیا تھا۔ ابھی میں وہ خفیہ خانہ کھول ہی رہا تھا کہ میں نے شرافت علی کی کار میں سے انگارے کی طرح دہکتی ہوئی کسی چیز کو تیزی سے سرسراتے ہوئے آگے والے ٹرکوں کی طرف جاتے دیکھا۔ وہ انگارہ اینڈ ٹرکوں کے اوپر جا کر ہلکی سی آواز کے ساتھ پھٹا اور بے شمار روشن ستارے سے فضا میں بکھر گئے۔ ان سے خارج ہونے والی روشنی اتنی تیز تھی کہ وہ پورا علاقہ روشنی میں نہا گیا۔ فاطمہ نے فکر مندی سے کہا، اوہ یہ کیا کیا شرافت علی نے؟ اس طرح تو وہ لوگ بڑی آسانی کے ساتھ ہمیں نشانہ بنا لیں گے، یہ روشنی نہیں کرنی چاہیے تھی اس کو۔ شرافت علی کا کوئی بھی کام مصلحت سے خالی نہیں ہوتا، تم دیکھتی رہو اب ہوتا کیا ہے۔ میں نے اسے جواب دیا۔ عین اسی لمحے ایک دھماکے کے ساتھ ان 3 میں سے ایک ٹرک کے پرخچے اڑ گئے اور اس میں سے آگ کے گولے اڑ اڑ کر ساتھ والے دونوں ٹرکوں پر جا کر گرنے لگے۔ ان ٹرکوں میں سوار لوگ ابھی صورتحال کو سمجھ نہ سکے تھے کہ ایک اور دھماکہ ہوا اور ایک اور ٹرک اڑ گیا۔ ابھی اس دھماکے کی باز گشت بھی ختم نہ ہو سکی تھی کہ تیسرے دھماکے کے ساتھ تیسرا ٹرک بھی فضا میں منتشر ہو گیا۔ پوری سڑک پر ان تینوں ٹرکوں کے جلتے ہوئے ملبے کے ساتھ ان میں سوار لوگ بھی ادھر ادھر زخمی یا مردہ حالت میں پڑے دکھائی دے رہے تھے۔ کچھ لوگ جو زیادہ زخمی نہیں تھے اٹھ کر ادھر ادھر بھاگ کر اپنی جان بچانے کے لیے چھپنے کی کوئی جگہ تلاش کرنے کی کوشش میں مصروف تھے، لیکن اتنی روشنی میں کوئی جائے پناہ نہیں رہی تھی ان کے لیے۔ پھر اچانک ہی مخالف سمت سے گولیاں اولوں کی طرح برسنے لگیں اور پناہ کی تلاش میں بھاگنے والے اچھل اچھل کر گرنے لگے۔ ارے یہ فائرنگ کون کر رہا ہے؟ ادھر شرافت علی کی کار تو پیچھے آنے والے ٹرکوں کی طرف گھوم چکی ہے۔ فاطمہ نے حیران ہو کر پوچھا۔ میں نے گردن موڑ کر پیچھے دیکھا۔
शराफत की कार पीछे फैक्ट्री के गेट से निकलकर सड़क के दरमियान हायल हो जाने वाले ट्रकों की तरफ रुख किए खड़ी थी। मैंने कहा, ओह, इस बात का तो मुझे ख्याल ही नहीं रहा था। उधर शराफत अली ने अपने आदमी बिठाए हुए हैं, उन्होंने ही हमें दुश्मन के घेरे में देखकर ये कार्रवाई की है। शायद मैं यही समझ रहा था कि ये काम शराफत अली वगैरह ने दिखाया है। अचानक हमारे अकब से गोलियां चलने की आवाजें सुनाई देने लगी। मैंने पीछे गर्दन मोड़कर देखा, उधर दोनों ट्रकों और फैक्ट्री के गेट की तरफ से तवातुर के साथ शोले लपकते दिखाई दे रहे थे। दुश्मन शराफत की कार पर अंधाधुंध गोलियां बरसा रहा था। मैंने तेजी से अपनी कार मोड़कर शराफत अली की कार की तरफ दौड़ाते हुए आबी और गुलजमान से कहा, आबी, तुम दोनों अपनी स्टैंड गनें संभाल कर तैयार हो जाओ। फातिमा बोली, मगर ये आप इन लोगों को छोड़कर इधर क्यों जा रहे हैं? पहले इन्हें खत्म कर लें, वरना पीछे से ये ना टूट पड़े हम पर। इनकी तुम परवाह मत करो, वो लोग जिन्होंने तीनों ट्रक तबाह किए हैं वो इन्हें संभाल लेंगे। हमें शराफत अली की मदद को जाना चाहिए। मैं कार दौड़ाकर शराफत अली की कार के पास जा पहुंचा। शराफत ने मुझे अपने करीब देख के चिल्लाकर कहा, जिलानी, रॉकेट फायर करो इन ट्रकों पर। मेरे पास रॉकेट खत्म हो चुके हैं, जल्दी करो, इन ट्रकों को उड़ा दो। मैंने फुर्ती से खुफिया खाने में हाथ डालकर बटन दबा दिया। कार ने हल्का सा झटका खाया और दूसरे लम्हे मेरी कार के सामने खड़ा हुआ ट्रक फिजा में मुंतशिर होकर जलने लगा। मैंने तेजी से कार का रुख बदलकर दूसरे ट्रक को निशाने पर लेकर एक बार फिर बटन दबा दिया। पलक झपकते में दूसरा ट्रक भी तबाह हो गया और धड़ाधड़ जलने लगा। आबी और गुलजमा ने दोनों ट्रकों के तबाह होते ही गाड़ी छोड़ दी। वो दोनों कार से बाहर निकलकर स्टैंड गनों से गोलियां बरसाते हुए फैक्ट्री के गेट की तरफ दौड़ पड़े, जहां से अब तवातुर के साथ हम पर गोलियां बरसाई जा रही थीं। ये सूरत हाल बहुत ही खतरनाक थी। बरसती गोलियों के दरमियान ये खुले मैदान में दौड़ते हुए दुश्मन की तरफ बढ़ना बेहद खतरनाक काम था। इससे पहले कि मैं उन्हें आवाज देकर रोकता, वो दोनों बहुत आगे जा चुके थे और फिर वही हुआ जिसके तस्वुर से खौफजदा होकर मैं आंखें फाड़े उन्हें तक रहा था। वो दोनों गेट के नजदीक पहुंचते दुश्मन की गोलियों का निशाना बन गए। उनकी जिस्मों से मैंने खून के फव्वारे उबलते देखे तो मैं तड़प उठा। मैंने दरवाजा खोलकर अपनी स्टैंड गन उठाई और गुस्से से दीवाना होकर बाहर निकलना चाहा, मगर फातिमा ने तेजी से मेरा बाजू थामकर मुझे रोकते हुए कहा, अरे अरे, ये क्या कर रहे हैं आप? क्या खुदकुशी करने का इरादा है? मैंने अपना बाजू छुड़ाने की कोशिश करते हुए कहा, छोड़ दो, मुझे जाने दो। वो देखो, उन्होंने आबी और गुलजमान को जख्मी कर दिया है। हटो, मेरा हाथ छोड़ दो, उन दोनों को मेरी मदद की जरूरत है। जल्दी चलो, उनके जिस्म खून में नहाए हुए हैं। सब्र करें जनाब आली, जो होना था वो हो चुका है। अब उन्होंने गलती की थी, उन्हें यूं अंधाधुंध नहीं घुसना चाहिए था उनके दरमियान, और अब आप भी वही गलती करना चाहते हैं। नहीं, आप बाहर नहीं जाएंगे। उसने मुझे अंदर खींचकर दरवाजा बंद करते हुए कहा, मैं आपको मरने के लिए नहीं जाने दूंगी। ओह, मुझे जाने दो, छोड़ दो, मुझे मत रोको। वो दोनों बहुत जख्मी हैं, देखो कैसे तड़प रहे हैं। वो लगता है जैसे जान निकल रही है उनकी। वो मर रहे हैं फातिमा, वो मर रहे हैं। उन्हें हमारी मदद की जरूरत है। हिम्मत से काम ले जनाब आली, ऐसे कामों में ये सब कुछ तो बर्दाश्त करना ही पड़ता है। ऐसे बड़े बड़े नुकसानात के लिए तैयार रहना पड़ता है हरदम। यूं जज्बाती होकर आप इस नुकसान की तलाफी करने के बजाय उसमें इजाफा ही करेंगे। मगर वो मेरा यार आबी, वो दम तोड़ रहा है मेरी आंखों के सामने। मैं उसे यूं मरने नहीं दूंगा। हटो, जाने दो मुझे। मैंने उसे धक्का देकर खुद को छुड़ाने की जद्दोजहद करते हुए कहा, वो मेरा यार आबी, वो गुलजमान, मर जाएंगे वो दोनों। उन्हें मदद चाहिए, बेवकूफ लड़की। मुझे जाने तो उनकी मदद के लिए, मैं उन्हें उठाकर लाऊंगा। उसकी गिरफ्त बहुत मजबूत थी। मैंने बड़े हाथ पांव मारे, बड़ी कोशिश की उसकी गिरफ्त से निकल जाने की, लेकिन कामयाब ना हो सका। मेरी आंखों के सामने मेरे दो बाजू कटकर गिर पड़े थे। मेरा दिल उनके लिए मचल रहा था। मेरी हालत उस वक्त नाकाबिले बयान थी। मेरा दिल रो रहा था। मुझे फातिमा का उस वक्त का रोकना बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। मेरा जिगरी यार आबी और मेरे लिए अपनी जान पर खेल जाने को हरदम तैयार रहने वाला गुलजमान मेरे सामने लहू में नहाए पड़े थे और वो मुझे उनके पास जाने से रोक रही थी। मैंने गुस्से से कहा, छोड़ दे मुझे उल्लू की पट्टी, जाने दे मुझे उनकी मदद के लिए। वो मर रहे हैं, उन्हें मदद की जरूरत है। मैं उसे गालियां दे रहा था, बुरा भला कह रहा था, मगर वो किसी भी तरह मुझे छोड़ने को तैयार नहीं थी। नहीं जनाब आली, मैं आपको खुदकुशी नहीं करने दूंगी। शराफत अली की कार मेरी कार के साथ ही खड़ी थी। वो लोग भी मेरी उस वक्त की कैफियत को देख और समझ रहे थे। मुझे फातिमा के हाथों से निकलने की शदीद जद्दोजहद करते देखकर खान उस कार से उतरकर सीधा हमारी कार में आन घुसा। उसी ने मुझे ड्राइविंग सीट से धकेलकर स्टीयरिंग संभालते हुए फातिमा से कहा, तुम इसे पकड़े रहो मजबूती से, मैं कार लेकर यहाँ से निकलने की कोशिश करता हूँ। उसने कार स्टार्ट करके आगे बढ़ा दी। उसी लम्हे मेरे कानों ने पुलिस कार के सायरन की आवाज सुनी, जो लम्हा ब लम्हा करीब होती जा रही थी। खान ने यह आवाज सुनते ही कहा, लगता है पुलिस आ रही है इधर ही। उसने रफ्तार बढ़ाकर कार को मुखालिफ सिमत में पूरी रफ्तार के साथ दौड़ाना शुरू कर दिया। वो जल्द अज जल्द उस इलाके से निकल जाने के लिए तेजी से कार दौड़ाता चला जा रहा था और मेरा दिल जैसे अंदर ही अंदर बैठता जा रहा था। मुझे दम ब दम मौत की तारीख वादी की तरफ बढ़ते हुए आबी और गुलजमान के सिवा कुछ दिखाई नहीं दे रहा था उस समय।
ایسے میں فاطمہ مجھے نہ پکڑ لیتی تو میری زندگی کی بھی آخری رات ہی ثابت ہوتی وہ، مگر میرے ان ہمدردوں نے مجھے اس رات موت کی وادی میں اترنے نہیں دیا اور وہاں سے نکال ہی لائے کسی نہ کسی طرح۔ گھر آ کر بھی میرا جنون کم نہ ہوا تھا۔ خان، انور کمال اور شرافت علی مجھے پکڑ پکڑ کر زبردستی روکے ہوئے تھے اور میں تڑپ کر ان کے ہاتھوں سے نکلا جا رہا تھا۔ ان سب کو پتہ نہیں کیا کیا کہہ ڈالا تھا میں نے۔ آسیہ اور فردوسی بیگم بھی جاگ گئی تھی اور اپنے اپنے بستروں سے اٹھ کر میرے پاس آ کر مجھے دلاسے اور تسلیاں دے کر سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی، اور جب کسی بھی طرح میرا جنون کم نہ ہوا تو وہ جا کر ماں جی کو بلا لائیں۔ ماں جی کو دیکھ کر میرے سینے میں کھوک سی اٹھی اور میں تڑپ کر بلکتا وہ ان کے سینے سے جا لگا۔ مجھے کچھ نہیں معلوم کہ میں کب سسکیاں لیتے لیتے ماں جی کے آغوش میں سو گیا تھا۔ وہ رات میری زندگی کی سب سے زیادہ تاریک، سب سے زیادہ المناک رات تھی۔ اس سیاہ رات نے مجھ سے میرا رفیق، میرا ہمدم، میرا یار آبی چھین لیا تھا، اور اس کے بغیر میں خود کو بالکل تنہا اور بے سہارا سمجھنے لگا تھا۔ اس رات میری زندگی کی ساری حرارت، ساری توانائی ختم ہو گئی تھی۔ میں ادھورا رہ گیا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے میں اپنے دونوں بازوؤں سے محروم ہو گیا ہوں۔ اس وقت اگر فاطمہ، شرافت، انور کمال اور خان جیسے مخلص اور محبت کرنے والے لوگ میرے ساتھ نہ ہوتے تو میری زندگی کی کہانی، میری یہ آرزوؤں، امنگوں اور جذبوں بھری داستان اس رات تمام ہو گئی ہوتی، اور آج کسی کو یہ معلوم بھی نہ ہوتا کہ غلام جیلانی نام کا کوئی گم کردہ رہ شخص بھی اس دنیا ناپائیدار میں کبھی آیا تھا کچھ دن گزارنے۔ کسی ایسے شخص نے بھی اس سرائے فانی میں کچھ دن قیام کیا تھا اور اپنے مختصر سے قیام کے دوران اتنے ہنگامے کر گیا تھا وہ۔ آبی کے بعد بھی میرے چاہنے والے بہت باقی تھے یہاں۔ میرے گرد ایسے جانثار بھی موجود تھے جو میرے لیے جان سے گزر سکتے تھے اور میرا ہر دکھ بانٹنے کو تیار تھے، مگر آبی کے بغیر میرے لیے دنیا بے رنگ و بو اور بیکار سی ہو کر رہ گئی تھی۔ بس ایک ماں جی کی ذات ایسی تھی جن کے ساتھ بیٹھ کر اور جن کی باتیں سن کر کچھ ڈھارس بنتی تھی اور جن کی صورت دیکھ کر جینے کا حوصلہ پیدا ہوتا تھا۔ اس واقعے نے آسیہ کی صورت کو بھی دھندلا دیا تھا۔ اس کے چہرے پر رنج و الم کے سائے منڈلاتے دکھائی دیتے تھے۔ اس کے چہرے کی ساری رانائی مان پڑ کے رہ گئی تھی۔ یہ تو میں جانتا تھا کہ وہ اور آبی ایک دوسرے کے قریب آ چکے ہیں، لیکن یہ اندازہ نہیں تھا مجھے کہ ان کی یہ قربت اتنی گہری، اتنی مضبوط ہو چکی ہے کہ وہ آبی کے بغیر جینے کا حوصلہ ہی ہار جائے گی، اس سے بچھڑ کر وہ یوں مرجھا کے رہ جائے گی۔ مگر میں اعتراف کرتا ہوں کہ وہ مجھ سے بہت زیادہ باہمت اور حوصلے والی تھی۔ گو اس کا دل اچاٹ ہو گیا تھا آبی کے بعد۔ وہ بکھر رہی تھی، لیکن میری ڈھارس بندھانے اور مجھ میں جینے کا حوصلہ پیدا کرنے میں وہ سب سے زیادہ پیش تھی۔ ہم آبی اور گلزمان کو جس حال میں چھوڑ کر آئے تھے اور جس طرح میں نے انہیں گولیاں کھا کر گرتے اور ان کے جسموں سے خون ابلتے دیکھا تھا، اس کے بعد ان کے زندہ رہنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ لیکن اس کے باوجود میرے دل کے کسی گوشے میں یہ خیال موجود تھا کہ آبی اور گلزمان ابھی زندہ ہیں۔ اخبارات میں اس واقعے کی خبر جس طرح شائع ہوئی، اسے پڑھ کر مجھے کوئی حیرت اس لیے نہیں ہوئی کہ انہوں نے وہی کچھ لکھا تھا جو فیکٹری کی انتظامیہ اور پولیس نے انہیں بتایا تھا۔ اخبار میں چھپا تھا، رات کو نصف شب کے قریب بدنام زمانہ ڈاکو غلام جیلانی نے سائٹ کے علاقے میں ایک فیکٹری کو لوٹنے کی کوشش کی، جو فیکٹری کے نگران عملے کی بروقت مداخلت کی وجہ سے کامیاب نہ ہو سکی۔ ڈاکو بڑی تعداد میں دستی بموں اور دیگر خطرناک قسم کے آتشی اسلحے سے لیس ہو کر آئے تھے۔ انہوں نے فیکٹری میں گھسنے کے لیے ایک جانب کی دیوار توڑ کر نقب لگائی تھی، لیکن ابھی وہ اندر گھسنے کی تیاری کر ہی رہے تھے کہ فیکٹری کے نگران عملے کی ایک گشتی پارٹی وہاں پہنچ گئی۔ انہوں نے ڈاکوؤں کو للکارا تو ڈاکوؤں نے ان کی گاڑیوں پر راکٹ لانچر کے ذریعے حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں نگران عملے کی گاڑی تباہ ہو گئی اور اس میں سوار 5 نگران بھی ہلاک ہو گئے۔ فائرنگ اور دھماکوں کی آواز سن کر فیکٹری کی نگرانی پر مامور عملہ 4 گاڑیوں میں بھر کر اس طرف دوڑ پڑا جدھر سے یہ آوازیں آ رہی تھیں۔ انہوں نے 2 طرف سے ڈاکوؤں کو گھیرنے کی کوشش کی، مگر ڈاکوؤں نے ان 4 گاڑیوں کو بھی راکٹ لانچر سے تباہ کر دیا اور عملے کے 20 افراد کو ہلاک کر ڈالا۔ اس زبردست تباہی کے بعد ڈاکوؤں نے جائے واردات سے فرار ہونے کی کوشش کی تو انتظامیہ نے، جو پولیس کو ٹیلی فون پر اطلاع دے چکی تھی، گیٹ کے دونوں طرف 5 ٹرک کھڑے کر کے ڈاکوؤں کو پولیس کی آمد تک وہاں روکے رکھنے کی کوشش کی، مگر ڈاکوؤں نے دستی بموں اور راکٹوں کے ذریعے ان ٹرکوں کو بھی تباہ کر دیا اور گولیاں برساتے ہوئے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ اس ساری کارروائی کے دوران فیکٹری کے نگران عملے کے 25 افراد جاں بحق ہو گئے، جبکہ 15 ڈاکو ہلاک ہوئے، جن میں ایک کے سوا باقی سبھی مختلف جرائم کی سزا کے طور پر جیل میں رہ چکے ہیں۔ ایک ڈاکو کی شناخت نہیں ہو سکی۔ ہلاک ہونے والے ڈاکوؤں میں راولپنڈی جیل کا ایک مفرور مجرم اسلم آبی بھی شامل ہے۔ خیال رہے کہ اسلم آبی لاہور کے خطرناک ڈاکو اور سزائے موت کی کوٹری سے مفرور مجرم غلام جیلانی کا دست راز تھا۔ اس کی لاش کو شناخت کے بعد ہی پولیس سے نتیجہ خیز کرنے میں کامیاب ہو سکی ہے کہ یہ واردات غلام جیلانی کے گروہ نے کی ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ کئی ماہ سے غلام جیلانی اور اسلم آبی کا نام کراچی میں ہونے والی کئی قتل اور ڈکیتی کی وارداتوں کے سلسلے میں اخبارات میں آتا رہا ہے۔ گزشتہ دنوں وہ دونوں کراچی ریلوے اسٹیشن پر جیلانی کی بہن آسیہ کو پولیس کی تحویل سے چھڑا کر لے گئے تھے۔ جیلانی اور آبی کی طرح آسیہ بھی قتل اور ڈکیتی کی کئی وارداتوں میں پولیس کو مطلوب ہے۔ پولیس اور اخبارات نے اس ساری کارروائی کو ڈاکہ زنی کی واردات قرار دیا تھا اور فیکٹری کی انتظامیہ نے اپنے پالتو گنڈوں کو میرا ساتھی ٹھہرا کر ان کی ہلاکت کو ڈاکوؤں کی ہلاکت بتا کر اپنے محافظوں کا کارنامہ قرار دیا تھا۔
حالانکہ مرنے والوں میں آبی اور گلزمان کے سوا ہمارا کوئی آدمی شامل نہیں تھا۔ مرنے والوں کی کل تعداد 40 تھی، جن میں 38 آدمی ان کے اور 2 ہمارے تھے، مگر ان لوگوں نے اس حقیقت کو بالکل الٹ دیا تھا۔ 15 آدمی ہمارے کھاتے میں ڈال کر وہ پولیس کے سامنے اس جواب دہی سے بچ گئے تھے کہ انہوں نے ایک چھوٹی سی فیکٹری کی حفاظت کے لیے اتنی بڑی فوج کیوں رکھی ہوئی تھی۔ فیکٹری میں ایسی کیا چیز ہے جس کی حفاظت کے لیے انہیں اتنے سارے محافظوں کی ضرورت رہتی ہے؟ اس کے علاوہ چونکہ مرنے والے وہ 13 افراد مختلف جرائم میں سزا یافتہ تھے جن کا ریکارڈ پولیس کے پاس موجود تھا، اگر وہ انہیں اپنا آدمی تسلیم کر لیتے تو انہیں یہ جواب دہی بھی کرنا پڑتی کہ ایسے مجرمانہ سرگرمی میں ملوث افراد کو فیکٹری کی نگرانی کے لیے کیوں رکھا گیا تھا۔ چنانچہ انتظامیہ نے ان سب کو ہمارے کھاتے میں ڈال کر خود کو ہر قسم کی جواب دہی سے بچا کر قانون کی حمایت حاصل کر لی تھی۔ وہ جانتے تھے کہ ان کے بیان کی تردید کرنے نہ ہم پولیس کے سامنے جائیں گے اور نہ ہی اخبارات کے دفاتر کے چکر لگانا پسند کریں گے، لہٰذا انہوں نے سب کچھ ہمارے سر منڈ کر خود کو مظلوم ثابت کر دیا تھا۔ میرے لیے اس بات کی کوئی اہمیت ہی نہیں تھی کہ انہوں نے پولیس کو کیا بیان دیا تھا۔ میرا جو اعمال نامہ پولیس نے تیار کر رکھا تھا اس میں پتہ نہیں کتنے کردہ اور نہ کردہ گناہ درج کر رکھے تھے انہوں نے، جن کی اگر میں تردید بھی کرتا تو کوئی اسے تسلیم کرنے کو تیار نہ ہوتا، لہٰذا میں اس چکر میں پڑتا ہی نہیں تھا۔ میں موت کی کوٹری سے بھاگا ہوا ایک ایسا مجرم تھا جسے عدالت سزائے موت کا حکم سنا چکی تھی، اور جب بھی میں پولیس کے ہاتھ لگ جاتا اس نے بغیر کسی ہل و جت کے مجھے سیدھا تختہ دار پر لے جانا تھا، لہٰذا میرے لیے اس سے کیا فرق پڑتا تھا کہ انہوں نے میری فائل کے صفحات کس طرح کالے کر رکھے ہیں۔ میں ایک کمرے میں منہ چھپائے پڑا آبی کا سوگ منا رہا تھا اور فاطمہ میرے وطن کے دشمن آئزک کی تلاش میں ادھر ادھر شب خون مارتی پھر رہی تھی۔ اس دوران اس نے بڑی تباہی مچائی تھی۔ کئی خونریز مقابلوں میں آئزک کو اتنا شدید نقصان پہنچایا تھا اس نے کہ کراچی کی حد تک تو تنظیم تقریباً تباہ و برباد ہو کر رہ گئی تھی۔ عجیب اور حیران کن بات یہ تھی کہ شرافت علی، انور کمال اور خان کے علاوہ ان مارکوں میں آسیہ بھی اس کے ساتھ شریک رہی تھی۔ وہ اس جدوجہد میں اب آبی کے انتقام لینے کی غرض سے شریک ہو گئی تھی۔ یہ بات صرف میں ہی جانتا تھا، ورنہ دوسروں کا تو شاید یہی خیال رہا ہوگا کہ وہ میری وجہ سے ان کے ساتھ شریک ہوئی ہے۔